اللہ الرحمن الرحیم سید حسن مرتضیٰ صاحب آپ پاکستان پیپلز پارٹی کے پنجاب اسمبلی میں لیڈر آف دا پارلیمنٹ ہیں اور اس کے ساتھ ہی آپ کا ایک وسیع تجربہ ہے اور یہ امر یہاں بالکل قابل ذکر ہے کہ شاہ صاحب نے اپنے علاقے میں اتنا کام کیا ہے اور اتنے لوگوں سے ان کے تعلقات اچھے ہیں کہ ہر بار یہ اللہ کے فضل سے الیکشن جیت کراتے ہیں میرے ساتھ موجود ہیں شاہ صاحب تو بات کریں گے کیا ہے دیکھیے مشرف کا فیصلہ جو ہے وہ کوئی اس حد تک نہیں ہے کہ کسی ادارے کے خلاف وہ فیصلہ ہے ادارے ہمارے ہیں ملکی ہیں ملکی سلامتی کے ادارے ہیں ہم ان سے پیار بھی کرتے ہیں ہمارا وہ سب کچھ ہے مشرف کا جو فیصلہ ہے وہ ایک سیاستدان کے خلاف فیصلہ آیا ہے اور اس سیاستدان نے عین شکنی کی تھی اس کا فیصلہ آیا اور ایک طویل جو ٹائم دیا گیا اسے 6-7 سال کا اس میں اسے متعدد بار ٹائم دیا کہ وہ پیش ہو اور یہاں تک کہا گیا کہ ویڈیو لنک کی وہ جو بیانات ہیں وہ اپنے قلم بند کروائیں اور اپنے جو الیبائے ہے اس کو وہ ثابت کریں لیکن وہ نہ کر پائے تو وہ آج کا جو ڈیٹیل فیصلہ ہے میں سمجھتا ہوں کہ وہ میں نے تو ٹکرز ہی پڑھے ہیں اور وہ بڑا عجیب سا فیل ہوا ہے کہ جو بھی ہو اس قسم کا فیصلہ فاضل عدالت ہیں اور فاضل جج صاحب ہیں قابل احترام ہیں ان کا فیصلہ میں تو نہیں کہہ سکتا کہ وہ ٹھیک نہیں ہے لیکن جہاں تک میری ذات کا تعلق ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ اس طرح کا فیصلہ جو ہے وہ ایسے محسوس ہوتا تھا کہ بڑا ہی جیسے کہ غصے میں کوئی فیصلے کیے گئے ہوں تو وہ اس حد تک میں اسے پسند نہیں کرتا باقی عدالت کا معاملہ ہے عدالت نے شواہد کے مطابق وہ فیصلہ کیا ہوگا ٹھیک ہی ہوگا رائٹ آف اپیل بھی ہے مشرف کے پاس وہ اپیل بھی کر سکتا ہے اپیل میں جائے اور جو اس کو ریلیف مل سکتا ہو عدالت بھی دے گی اور اس کے بعد جو ہے وہ ابو بچاؤ مہم والا جو سلسلہ عمران خان صاحب نے شروع کیا ہوا ہے وہ عمران خان صاحب نے انہیں معاف کرنا ہے کر لیں گے کیس وڈرا کر لیں گے کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے امپلیمنٹ تو نہیں ہونا سزا کی حد تک ہی ہے کچھ دن پریشانی بنے گی کیا سر سزا ایسا نہیں لگتا کہ نہیں نہیں ایسی چیزوں میں عسکری اداروں کو نہ کوئی ان کا اور نہ کوئی عدلیہ کا آپس میں تناؤ ہے اور اس میں عسکری اداروں کا ڈائریکٹلی کوئی تعلق نہیں ہے وہ صرف ایک اظہار ہمدردی کے لیے یہ کہتے ہیں کہ وہ ہمارا سابق جرنیل تھا تو اس طرح تو ہر محکمے میں سابق لوگ ہوتے ہیں ڈائریکٹلی جو ہے وہ بھی میرا خیال ہے عسکری جو قوتیں ہیں یا ہمارے جو ادارے ہیں وہ ہمارے لیے بڑے محترم ہیں قابل احترام ہیں اور ہمیں ان سے پیار بھی ہے وہ ہماری سلامتی کے ضامن ہیں ہماری سرحدوں کی حفاظت کرتے ہیں وہاں وہ اپنا ان کا جو ایک پروفیشنل رول ہے وہ بڑا اچھا ہے ہم اس کو سراہتے بھی ہیں اس کی تعریف بھی کرتے ہیں اس کے لیے ہماری جانیں بھی قربان ہیں لیکن جہاں تک تعلق مشرف کا ہے وہ ایک پولیٹیکل پارٹی کا ہیڈ ہے وہ ایک پولیٹیکل پارٹی کو ہیڈ کر رہے ہیں اور وہ میں نہیں سمجھتا کہ وہ کسی بھی عسکری ادارے کا سربراہ ہے اب وہ ایک پولیٹیکل پارٹی کا ہیڈ ہے اس کی پارٹی نے الیکشن بھی لڑا ہے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ وہ بری طرح ہاری ہے لوگوں نے اسے مسترد کیا ہے مگر وہ ایک پولیٹیکل پارٹی ہے اس کو ایسے ہی ڈیل کرنا چاہیے جیسے دوسرے پولیٹیکل پارٹیز کو یا پولیٹیکل پارٹی ہیڈ کو ڈیل کیا جاتا ہے اس میں کوئی ایسی وہ نہیں ہے سب آپ پنجاب میں پی ایف پارٹی کو ووٹ کر رہے ہیں پارٹی کو ووٹ کر تو کیا دیکھتے ہیں کہ سوا سال کی کارکردگی اور آپ کے فنڈ سے یا کس حد تک کامیاب ہو جاتے ہیں دیکھیں یہ نالائق اور نااہل لوگ ہیں ان کے پاس کوئی اہلیت نہیں ہے جہاں تک تعلق ہمارے سی ایم پنجاب کا ہے تو اس کو آپ دیکھیں 15 مہینے میں میں نے اس کی اسمبلی کے اندر شکل نہیں دیکھی ہے جس آدمی کو پارلیمنٹ کا یا اسمبلی کا یہ اتنا بھی احترام نہیں ہے کہ وہ اسمبلی میں آئے اتنے بڑے بڑے سانحے ہوئے ہیں واقعات ہوئے ہیں وہ آئے اور قوم کو اعتماد ملے ممبران کو اعتماد ملے اس نے اس زحمت ہی گوارا نہیں کی یہ وکلا کا ڈاکٹرز کا اتنا بڑا سانحہ ہو گیا دو کمیونٹیز پڑھی لکھی آپس میں ٹکرا گئی اور ایک وزیر کی چھترول بھی ہوئی وہاں پر لیکن سی ایم نے یہ زحمت ہی نہیں گوارا کی کہ وہ یہاں تشریف لائے میں سمجھتا ہوں کہ وہ بالکل ناکام ہو چکے ہیں
Yunus Mobile, wholesale dealer. All mobile brands available. 25 years of trust. Address 29 Main Hall Road, Lahore. Phone 042-372-4485. Commerce or technical books ke bani Azim Group of Publications 1988 se qaim shuda Pakistan aur duniya ke mukhtalif mamalik mein Azim Group ki kitabein textbook ke taur par padhai jati hain. Urdu Bazaar, Lahore. Phone number 9242372314848.